अमीर बलाच कत्ल केस में न्यू अपडेट क्या आप देख रहे हैं? न्यू अपडेट ये है, शूटर पकड़ा गया, उसका नाम है इरफान काना। सर आप कह रहे हैं कि एहसन शाह ही इसमें मुलविस है। वो एक खानसमा पकड़ा गया, तस्वीर देखकर उसने कह दिया कि ये बंदा तीफी भट्ट को मिलने के लिए आता था। बलाच की वालदा वो इसको जो है ना एहसन शाह को अपना बेटा समझती थी। वो कहती तुम मेरे तीसरे या चौथे बेटे हो। तो इसका जहन ये था कि दो भाई मर जाएंगे ना तो मजबूर उन्होंने उनकी माँ कहे कि घर में मर्द कोई नहीं रह गया, तो एहसन शाह तुम इस गद्दी पे बैठ जाओ जो उनके अबाओ अजदाद से चली आ रही थी। ब्लैक वीगो डाले का क्या रोल है? वो उसी दिन रोड पे आया और उसके बाद वापसी थीम पार्क हाउसिंग सोसाइटी के बाद वो पता नहीं लगा अंदर सोसाइटी में कहाँ गया। तो आगे इनका क्या मतलब कि बनेगा? ये उनकी फैमिली पे डिपेंड करता है कि वो पीस चाहते हैं या वो लड़ाई करेंगे। 25 कत्ल और भी हो गए ना, खुदा ना खास्ता, तो फिर सुलह होनी है। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। और आज हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद चौधरी साहब। ये सोशल मीडिया पे आजकल बहुत एक्टिव रहते हैं। आज इनसे हम जानते हैं कि अमीर बलाच कत्ल केस में न्यू अपडेट क्या है। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम भैया साहब, अमीर बलाच कत्ल केस में न्यू अपडेट क्या आप देख रहे हैं? न्यू अपडेट ये हैं कि केस जो है पाया तकमील पे पहुंच चुका है। उसका समझ लें कि जो मुलजमान थे सब शामिल तफ्तीश हो चुके हैं। जिसने जो किया था वो करने वाले करवाने वाले सब जो है ना सफ़ा मिसल पे आ चुके हुए हैं। अभी गिरफ़्तारी का अमल जो है ना, जितनी भी गिरफ़्तारी इस केस से मुतवक्किल हैं उनका अमल जारी है। उसमें कुछ टाइम दरकार है, तो इसमें जो है ना बड़ी पेशरफ्त हुई हैं। वो जो एहसन शाह है उसका पता लग गया कि वो बिल्कुल उसी की सारा करा जो है किया धरा था। उसी ने जो है ना बलाज को मरवाने के लिए जो है तीफी भट्ट से रब्ता किया हुआ था। वो एक खानसमा पकड़ा गया जिसकी स्टेटमेंट जो है ना ऑन रिकॉर्ड आ चुकी है। उसने ये कहा है कि ये बंदा, तस्वीर देखकर उसने कह दिया कि ये बंदा तीफी भट्ट को मिलने के लिए आता था। उसके बाद उस बंदे का सऊदी अरब से जो है ना बलाज को फ़ोन करना और इसके साथ जितने भी टीम वहाँ पे शादी पे गई थी मुख्तलिफ टाइम में ना साथ गए दूसरे अफराद को भी कॉल करके पूछना क्या कर रहे हो, खाना खा रहे हो, रोटी खुल गई कि नहीं, प्रोटोकॉल ठीक है, असला ज़्यादा तो नहीं लेता। इस तरह की बातें वो अलग अलग नंबरों पे लोगों को कॉल करके उनसे तफसीलात ले रहा है। और उसके बाद एक टाइम पे से बलाज को वीडियो कॉल करके कहा ये दुआ कर लो, मैं खाना काबा के आगे खड़ा हूँ। और वो दुआ नहीं करवा रहा था, वो असल में इसकी लोकेशन ले रहा था। बैकग्राउंड से अंदाज़ा लगा ये कहाँ पे बैठा हुआ है। और ये सारी इन्फॉर्मेशन थी वो अपने मुखालिफिन के साथ, वो जो बलाज के मुखालिफ थे उनके साथ शेयर कर रहा था। और ये सारी चीज़ें जो है ना उसको गुनाहगार करार देती हैं। तो सर आगे देखें ना कि इनकी दुश्मनी इतनी पुरानी चलती आ रही है, तो अब अमीर बलाच की भी उन्होंने कत्ल कर दिया उसको, तो आगे इनका क्या मतलब कि बनेगा इनसे? ये उनकी फैमिली पे डिपेंड करता है कि वो पीस चाहते हैं या वो लड़ाई करेंगे। दोनों हक उनके पास मौजूद हैं, कोई भी उनको उनके हक से नहीं रोक सकता। लेकिन आखिर जो है ना 25 कत्ल और भी हो गए ना, खुदा ना खास्ता, तो फिर सुलह होनी है। तो लिहाजा इनको चाहिए कि सारे मामलों को साइड पर रख कर ना खुदा की ज़ात के ऊपर डोरियाँ छोड़ के, अगर वो कहते हैं कि हम कलाम पाक के हलफ देते हैं कि अभी हम वहाँ पर मौजूद नहीं थे, तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल को खुश करने के लिए जो है ना अल्लाह पर डोरियाँ छोड़ दें, वो बेहतर इंसाफ करने वाला है। सर आप कह रहे हैं कि एहसन शाह ही इसमें मुलविस है, लेकिन अभी तक तो उसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है। हम ये कैसे कह सकते हैं कि वही है मुलविस इसमें? पुलिस जब इन्वेस्टिगेशन कर रही होती है ना, साथ साथ ज़िमनियाँ लिख रही होती है। जो चीज़ ज़िमनी के ऊपर लिखी जाए ना वो सफ़ा मिसल का हिस्सा बन जाती है, फिर उसको आप दोबारा रिमूव नहीं कर सकते। तो उसके बयानात जो है ना, जिस तरह तफ्तीश हो रही है, जो जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसकी ज़िमनियाँ लिखी जा रही हैं। तो अभी तक के जो हालात है ना वो यही हैं कि उसने बताया कि जी मैं अमीर बलाच को जो है ना मैंने मरवाया, 5 करोड़ रुपये मेरी डील हुई थी, 50 लाख मैंने ले लिया था और मैंने दोनों भाइयों को मरवाना था इकट्ठे। और इसका मतलब ये था कि वो, ये कौन कह रहा है? पुलिस को उसने स्टेटमेंट दी है कि मैंने दोनों भाइयों को मरवाना था। उसके बाद जो है ना बलाज की वालदा वो इसको जो है ना एहसन शाह को अपना बेटा समझती थी। वो कहती तुम मेरे तीसरे या चौथे बेटे हो। तो इसका जहन ये था कि दो भाई मर जाएंगे ना तो मजबूर उन्होंने उनकी माँ कहे कि घर में मर्द कोई नहीं रह गया, तो एहसन शाह तुम इस गद्दी पे बैठ जाओ जो उनके अबाओ अजदाद से चली आ रही थी, जो अड्डे के अंदर है, टीपू पहलवान की गद्दी। तो बस इसका ये प्लान था। एक प्लान बंदा बनाता है और दूसरा प्लान जो है ना वो अल्लाह ताला की ज़ात बनाती है, वो ज़्यादा मजबूत होता है। और सर आगे आप क्या देख रहे हैं कि कितनी गिरफ्तारियां हो रही होंगी? गिरफ्तारियां नहीं, इन्वेस्टिगेशन कितने बंदे जो है ना ज्वाइन करेंगे, तफ्तीश में जो बंदे कितने शामिल होंगे, वो दर्जनों की जो है ना तादाद में है। यानी किसी के ऊपर भी हाथ अगर रखा है पुलिस वालों ने और उसको मशकूक पाया कि इसकी कोई ना कोई एक्टिविटी है, पुलिस ने उसको बुलवाया, अगर वो आ गया नहीं तो वो उसको उठा के ले गए, उसको ले गए हैं। और आगे जो मज़ीद इसमें है कि अभी भी अगर हम उसके एहसन शाह के घर हम जाते हैं, उसके बाहर हम किसी से बात कर रहे हैं तो कोई तैयार नहीं बात के लिए।
نہیں وہ اس لیے لوگ نہیں نا تیار ہوں گے, کیس اتنا ہائی پروفائل ہے, ہر بندہ شاہد چودھری تو نہیں. مجھے تو جو بھی کہتا ہے جو سب موقف لینا ہے, تو میری رائے ہے, میں اپنی رائے کے اظہار کا میرے پاس حق موجود ہے, یہ میرا فنڈامنٹل رائٹ ہے, مجھے کوئی بھی سے نہیں روک سکتا. خواہ کسی بھی ٹاپک پہ میرے سے بات کریں, ہر بندہ جو ہے نا وہ اجتناب کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ لڑائی میرے گھر نہ آ جائے. لیکن سر آپ ہر انٹرویو میں اتنا کھل کے بول رہے ہیں, تو آپ کے لیے کوئی مسئلہ مسائل تو نہیں؟ یار میں ایسے ہی بولتا آ رہا ہوں, 54 سال کا ہو گیا ہوں, ایسے ہی بولتا آ رہا ہوں. میرا بولنا جو ہے نا لوگوں کو بڑا پسند ہے, لوگ لائک کرتے ہیں. لوگ اگر اس کو اچھا نہ سمجھتے ہو, میرے الفاظ کا چناؤ درست نہ ہو, میرے الفاظ پر گرفت نہ ہو, یا مجھے بولنے میں قباحت جو ہے نا کوئی الفاظ کا ہیر پھیر کرنا جو ہے نا میرے لیے وہ ہر بات میں ہیر پھیر کر جاؤں, تو لوگ شاید مجھے اتنا پسند نہ کریں. لوگ پسند ہی اسی بات کو کرتے ہیں کہ بے دریغ بولتا ہوں, جو دل میں ہوتا ہے, جو دماغ میں ہوتا ہے, وہ بات لوگوں سے شیئر کر دیتا ہوں. اور سر وہ بلیک ویگو ڈالے کا کیا رول ہے؟ ڈالا جو ہے نا اس کا نمبر انہوں نے, خوشی محمد جو ہے نا تھیم پارک ہاؤسنگ سوسائٹی کا جو مالک ہے, کانسٹیبل, اس کا جو ڈالے کا نمبر تھا نا, وہ ڈالے کا نمبر انہوں نے پلیٹ اوپر وہ لگائی تھی. حالانکہ وہ ڈالا کہتے ہیں کہ یہ تھیم پارک ہاؤسنگ سوسائٹی میں جا کے نا گم ہو گیا ہے, یعنی کہ وہ ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں پولیس والے کہ یہ تھیم پارک ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر کسی کوٹھی پہ ڈالا جو کھڑا ہے, کیونکہ اس کے بعد وہ روڈ پہ نہیں آیا, ورنہ سیف سٹی کے کیمرے جو اس کو واچ کر لیں, ابھی اس کو بھی چیک کر رہے ہیں. وہ صرف ایک دفعہ روڈ پہ آیا, وہ اسی دن روڈ پہ آیا ہے, اور اس کے بعد واپسی تھیم پارک ہاؤسنگ سوسائٹی کے بعد وہ پتہ نہیں لگا اندر سوسائٹی میں کہاں گیا ہے. تو ظاہر ہے کسی نے اندر گیرج میں کھڑا کر کو کپڑا وغیرہ ڈال دیا ہوگا, تو دیکھ رہی ہے پولیس وہ قابو کر لے گی. لیکن سر آپ ان کی اتنی پرانی ہسٹری ہے, آپ کے پاس ان کا اتنا نالج ہے, تو ان کے دادا ابو ان کے ساری ایسی ہسٹری چلتی آ رہی ہے, تو یہ پہلے بھی صلح بھی ہو سکتی تھی, یہ معاملہ کہیں رک سکتا تھا نا, لیکن وہ پولیس والوں نے نہیں نہ رکنے دیا. وہ جو بلے پہلوان کے دور میں آگ لگی ہے نا, جو حنیفہ وغیرہ کی ویدیاں کی جو فیملیوں کو اٹھایا ہے, پولیس نے لے جا کر ان کو ننگا کر کے عورتوں کے اوپر تشدد کیا, چترول کیا ان کی, تو یہاں سے یہ آگ لگ گئی تھی. یہ آگ پولیس والوں نے لگائی تھی. اس کے بعد گوگی بٹ اور طیفی بٹ کے ساتھ جو جھگڑا شروع ہوا ہے نا چتراہٹ کا, وہ پراپرٹی ڈیلروں نے آگ لگائی تھی. دونوں طرف جا کے غلط پراپرٹی کے ریٹ دے دینے, پراپرٹی ایک دوسرے کو دکھا دینی, اس کو پہلے دکھانی کہ یہ تمہیں دلائیں گے, بعد وہ ٹیپو کو دے دینی. وہ ٹیپو جب قبضہ لینے آیا, گوگی بٹ کے بندوں نے مذمت کر دی. اس طرح سے کر کے انہوں نے پراپرٹی ڈیلروں نے جو ہے نا چتراہٹ کا رفڑ ڈال دیا تھا ان کے اندر. وہ کہتا ہے میرا, وہ کہتا ہے میرا ہے, یہ چیزیں تھیں ساری. تو سر آپ, میں نے ویڈیوز بھی دیکھی ہے آپ کی, ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے پاس ایک گن نہیں 2 گن رکھ سکتے ہیں. نہیں, میں یہ کہتا ہوں ایک پسٹل گن, تو آپ, میں نے یہ کہا ہے کہ جب آپ کی دشمنی ہونا تو آپ ایک پستول لگائیں, جب آپ کی دشمنی ختم ہو جائے اور صلح ہو جائے اس کے بعد 2 پستول لگائیں. یہ وقت کا تقاضا ہے, لاہور شہر کی ڈیمانڈ ہے, اور منافقت کا دور ہے, یہ کبھی نہ بھولیں. جی تو ناظرین, شاہد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ہم نے ان سے جانا ہے کہ سر ہمیں نیو اپ ڈیٹ آپ نے نہیں کلیئر کی ابھی بھی. نیو اپ ڈیٹ یہ ہے کہ آج سے 2 گھنٹے پہلے جو ہے نا, کم از کم 2 یا 2.5 گھنٹے پہلے لاہور سے ایک بہت زبردست بقول پولیس والوں کے شوٹر پکڑا گیا. اس کا نام ہے عرفان کانا. یہ راوی روڈ کا رہائشی تھا, اور یہ محمود اور اس کا کوئی دوسرا بھائی ہے, ان کے لیے پولیس رائے یہ کہتے ہیں کہ ان کے لیے کام کرتا تھا, لوگوں کو افراد پر فائرنگ کرتا, ان کو موت کے گھاٹ اتارتا تھا. اور یہ جو آپریشن میں نے کہا ہے کہ ڈیلی پولیس مقابلے شروع ہونے لگے ہیں, تو آپ یہ سمجھ لیں یہاں سے شروع ہو گئے ہیں. تو سر یہ لاہور میں تو پھر ایسے ماحول خراب ہو جائے گا. نہیں, ماحول ٹھیک ہوگا, خراب کیسے ہوگا؟ جب جو ہی جو ہے نا پولیس کرائم کے اوپر گرفت ٹائٹ کرتی ہے نا, اور شوٹرز اور ہینڈلرز کو مارنا شروع کرتی ہے, فوری طور پہ جو ہے نا واضح کمی آ جاتی ہے جرائم میں. سر مجھے یہ بتائیں کہ احسن شاہ کی گرفتاری کس مطلب کے شخص نے کروائی, اور اس کی کیسے پتہ لگا کہ یہ احسن شاہ ہی اس میں ملوث ہے؟ اس میں اچھا سوال ہے. اس میں کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں ندیم وائن صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ پولیس کو دیا, انہوں نے انفارمیشن دی ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ گوگی بٹ جو ہے نا گرفتار ہو چکا ہوا ہے, اور اس کی گرفتاری میں سے جو سٹیٹمنٹ دیا اس کی روشنی میں پولیس نے اس کو گرفتار کیا ہے. ابھی دونوں چیزیں جو ہے نا یہ 100% نہیں ہیں. جو میں اپنے وثوق ذرائع سے جو ہے نا پبلک کو کہوں گا یہ باتیں بالکل درست ہیں, کیونکہ جب تک میں 100% نہیں ہو جاؤں گا میں اپنے پلیٹ فارم پہ یہ بات اناؤنس نہیں کروں گا. لیکن سر ذرائع کے مطابق تو ابھی تک سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں کہ یہ گرفتار ہو چکے ہیں. ذرائع کے مطابق 95% یہ خبر درست ہو چکی ہے, میں تو کہہ رہا ہوں آپ کو. لیکن 5% جو ہے نا میں نے لچک رکھی ہے کہ لوگ یہ نہ کہ شاہد صاحب نے بھی جھوٹ بول دیا. بڑی کوشش کرتا ہوں کہ میں لوگوں سے پہلے جو ہے نا کوئی بھی خبر جو ہے بریک کروں, لیکن وہ جھوٹی تو نہیں ہونی چاہیے نا. لیکن سر جو 5 منٹ کہہ رہے ہیں وہ تو اس کو بھی آپ بریک کر سکتے ہیں ہمارے. نہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ اتنے شکوک و شبہات رہ جاتے ہیں. جتنی دیر تک کوئی تفتیشی افسر مجاز کے ساتھ یا کسی اتھینٹک بندے سے میری بات نہ ہو جائے, اتنی دیر تک میں ایسی بات نہیں کروں گا. مطلب کہ آپ کلیئر نہیں کریں گے جب تک آپ کو پیچھے سے 95 پہ میں اڑا رہوں گا. اب 4 دن 5 دن ہوگا میں یہیں پہ اڑا ہوں. جب تک کلیئر ہو جائے گی نا, یا پیچھے سے کوئی سگنل مل جائے گا جی ابھی آپ بات کر سکتے ہیں, تو پھر ہم بات اپنا موقف دینا شروع کر دیں.
موقف دے سکتے ہیں. اور سر لاسٹ پہ کوئی ہماری جو نیو جنریشن ہے ان کے لیے کوئی میسیج؟ میں ان کو ایک ہی شارٹ میسیج دوں گا. میرا شاہد چودھری آفیشیل یوٹیوب جو چینل ہے نا اس کو ضرور دیکھیں, آپ کو بھی دیکھیں, چونکہ آپ کرنٹ افیئرس پہ کام کرتے ہیں, جو ایشو ہوتا ہے آپ اس پہ بات کرتے ہیں, اور میں لوگوں کو کہانیاں, کردار, ان کے آغاز, انجام, ان کی کمزوریاں, وہ کس طرح سے مرے, ان کو کس نے مارا, ان کے مرنے کے پیچھے بیسک کیا وجوہات تھیں, اگر وہ ایسا نہ کرتے تو ایسا نہ ہوتا, اگر وہ ویسا نہ کرتے تو ایسا نہ ہوتا. A to Z جو ہے نا کرداروں کے بارے میں لوگوں کو بتایا. اس میں آپ کو ہر طرح کا منجن, اس کا آپ کو ہلدی, لال مرچ, نمک, زیرہ, ہر چیز اس کے اندر مل جائے گی. آپ اپنے مطلب کا پروگرام دیکھ لیں, باقی وہ جو ہے دماغ سے نکال دیں. دشمن داروں کے لیے, بچوں کے لیے, خاص کر کے میری یوتھ اور نیشن کے لیے میرے پروگرامز دیکھنے بہت ضروری ہیں. اس بات کو آپ مانتے ہیں کہ نہیں مانتے ہیں؟ ایسی ہے سر, مانتے ہیں. تو یہی چیز ہے, یہی میرا میسیج ہے کہ اتنا لمبا میں ان کو میسیج دوں, کون سنتا ہے. میں نے شارٹ میں بتا دیا, شاہد چودھری آفیشیل جو ہے اس کو ضرور سرچ کریں, اس کو دیکھیں, اور دیکھ کر نیچے کمنٹ باکس میں بتائیں کہ میں نے مشورہ ان کو صحیح دیا تھا, یہ غلط دیا تھا. اور خود بھی بچیں اور اپنی فیملیز کو بھی بچائیں. میرے پروگرام دیکھنے والا بچے گا ہی اللہ کے حکم سے, وہ برباد نہیں ہو سکتا. گارنٹی لے لیں میرے سے, عمل کرے وہ ان باتوں میں جو میں نے کہی ہیں. میں نے زندگی کا نچوڑ جو ہے نا کوزے میں سمندر بند کر دیا. اگر کوئی سمجھدار ہوگا نا تو اللہ کے حکم سے وہ ترقی بھی کرے گا, برے حالات سے بھی بچ جائے گا, لوگوں کے لیے تنقید کا نشانہ بھی نہیں بنے گا, ترقی اس کے قدموں میں پڑی ہوگی. جی تو ناظرین, شاہد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آگے کی کیا صورتحال ہے ہم آپ سے وہ بھی شیئر کرتے رہیں گے. اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.